السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المرء مع من أحب. وفي رواية قيل النبي صلى الله عليه وسلم: الرجل يحب القوم ولما يلحق بهم قال: المرء مع من أحب. رواه البخاري ومسلم. محترم بھائیو بزرگو، گزشتہ درس میں جو حدیث آپ حضرات کے سامنے پڑھی گئی، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوستی کس سے کی جائے اور کس سے نہ کی جائے، اور اچھے آدمی سے دوستی کرنے کی مثال اور برے آدمی سے دوستی کرنے کی مثال اللہ کے نبی نے بیان دی، آج کے درس میں آپ کے سامنے اسی سے متعلق ایک اور حدیث پیش کی جائے گی جس کو اللہ کے نبی کے بڑے مشہور و معروف صحابی حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے. فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: المرء مع من احب. آدمی قیامت کے دن اسی آدمی کے ساتھ ہوگا جس سے اس کو محبت ہوگی. اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان کی کہ دنیا میں آدمی جس سے محبت کرتا ہے، قیامت کے دن وہ آدمی اسی کے ساتھ میں ہوگا. جیسا کہ یہاں پر آپ اس بات کو جان لیں، دنیا میں ہم اور آپ محبت کرتے ہیں اور ہماری محبت کرنے والوں کی الگ الگ قسمیں ہیں. ایک آدمی ہے جو اللہ سے محبت کرتا ہے، ایک آدمی ہے جو نبی سے محبت کرتا ہے، ایک آدمی ہے جو اپنے ماں باپ سے محبت کرتا ہے، ایک آدمی جو ہے اپنے دوستوں سے محبت کرتا ہے، اور ایک آدمی ہے جو اپنے دوست و اقارب سے محبت کرتا ہے. یعنی محبت کرنے کی الگ الگ اللہ کے نبی نے قسمیں بیان کی ہیں. لیکن آپ اس بات کو جان لیں، سب سے زیادہ ہماری اور آپ کی محبت کے حقدار ہمارے ماں باپ سے بھی بڑھ کر اگر کوئی ہیں تو ہمارا رب ہے اور ہمارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اسی لیے یہاں پر آپ اس بات کو بھی جان لیں، اگر کوئی آدمی اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ محبت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسی محبت کی وجہ سے اس آدمی کے گناہوں کو بھی اللہ معاف کرتے ہیں. جیسا کہ وہ مشہور و معروف واقعہ ہے جس میں اللہ کے نبی کے پاس ایک بدو آدمی آیا، ایک گاؤں والا آدمی آیا جسے عرابی کہتے ہیں. اللہ کے رسول کے پاس آیا، کہا: اللہ کے رسول، قیامت کب آئے گی؟ نبی نے کہا کہ ارے کیا عجیب سوال کر رہے ہو، قیامت کب آئے گی؟ آپ نے کہا کہ تم نے قیامت کی کیا تیاری کر رکھی ہے، کیا تم نے اچھے کام کیے اور تم کہہ رہے ہو قیامت کب آئے گی؟ آخر تم نے ایسے کون سی بڑی نیکیاں کی؟ اللہ رسول، میں نے کوئی بڑا بڑا عمل نہیں کیا، کوئی بڑی بڑی نیکیاں نہیں کی، لیکن میرے اندر ایک خوبی یہ ہے کہ میں اللہ اور اس کے رسول سے بہت محبت کرتا ہوں. اس نے کہا کہ میں بڑی نمازیں، بڑے لمبے روزے نے میں رکھتا نہیں، نمازوں میں کمزور ہوں، روزوں میں کمزور ہوں، صدقہ و خیرات کی بات ہے، میں تو غریب آدمی ہوں، میں وہ بھی دیتا نہیں. نبی نے کہا جب تم نمازاں زیادہ نہیں تمہارے پاس، نہ روزے زیادہ ہیں، نہ صدقہ تو خیرات زیادہ ہے، آخر تم کس بنا پر کہہ رہے ہو قیامت کب آئے گی؟ کہا: رسول، میرے پاس ایک خوبی ہے. کہا: کیا خوبی ہے؟ کہا: حب اللہ و رسولہ، میں اللہ اور اس کے نبی سے بہت محبت کرتا ہوں. اب اللہ کے نبی اس کے جواب میں فرمایا، اس آدمی کو جب جاتے ہوئے آپ نے دیکھا تو آپ نے فرمایا: انت مع من احببت. تو قیامت کے دن تیرے لیے خوشخبری یہ ہے کہ تو جس کے ساتھ محبت کرتا ہے قیامت کے دن تو انہی کے ساتھ ہوگا. معلوم یہ ہوا اس حدیث میں آپ غور کریں، وہ جو عرابی آدمی ہے، جو بدو آدمی ہے، نہ زیادہ نمازیں اس کے پاس ہیں، نہ زیادہ روزے اس کے پاس ہیں، نہ زیادہ صدقات اور خیرات کی نیکیاں اس کے پاس ہیں. ہے تو نہیں، کیا ہے پھر اس کے پاس؟ ایک ہی چیز ہے، وہ کیا ہے؟ وہ اللہ اس کے رسول سے بہت محبت کرتا ہے. تو نبی نے اس کے جواب میں کہا: انت مع من احببت. تو قیامت کے دن انہی کے ساتھ ہوگا جس سے تو دنیا میں محبت کرتا ہے. اس حدیث میں کیا بات معلوم ہوئی؟ دنیا میں اگر کوئی آدمی جس کے پاس نیکیاں زیادہ نہیں ہیں لیکن اس کے پاس اللہ اور اس کے رسول کی محبت زیادہ ہے، تو پھر اس آدمی کو غم کرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ وہ جس کے ساتھ محبت کرتا ہے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اسی کے ساتھ اس کو رکھے گا. اب یہاں پر آپ اس بات کو بھی جان لیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ ایسے بھی لوگ آئے، کہ اللہ کے رسول، ہم ایسے بھی لوگوں سے محبت کرتے ہیں جن کو ہم نے دیکھا بھی نہیں اور کبھی ان سے ملاقات بھی نہیں ہوئی. ہم ایسے ہیں کہ ہم ان کے نام سے محبت کرتے ہیں لیکن ہمارا معاملہ یہ ہے، نہ زندگی میں ہم نے کبھی ان سے ملاقات کی، نہ ہم نے کبھی انہیں دیکھا، نہ کبھی ان سے ملاقات کرنے کا موقع ملا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا: اگر تم لوگ ان سے محبت کرتے ہو
تو اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ تمہیں قیامت دن رکھے گا. اب یہاں پر صحابہ کرام کا سوال تھا, حضرت ابوبکر صدیق سے بڑا تھا, حضرت عمر بڑا تھے, حضرت عثمان بڑا تھے, کہا رسول میں ابوبکر سے محبت کرتا جبکہ میرا معاملہ یہ کہ نہ میں ابوبکر سے ملاقات کیا نہ میں دیکھا. صحابہ کرام کا ایسا جذبہ تھا کہ بعض صحابہ ایسے بھی تھے جو بعد والے صحابہ جو نہ حضرت ابوبکر صدیق سے ملاقات کی تھی, نہ حضرت عمر سے ملاقات کی تھی, نہ حضرت عثمان سے ملاقات ہوئی, لیکن ان کے پاس غائبی طور پر حضرت ابوبکر کی محبت تھی, غائبی طور پر حضرت عثمان کی محبت تھی, اور غائبی طور پر حضرت عمر کی محبت تھی. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں کہا کہ تم لوگ غم کرنے کی ضرورت نہیں, تم نے جس آدمی سے ملاقات بھی نہیں کی پھر بھی تمہاری محبت قیامت دن تمہیں ان کے ساتھ رکھے گی. اب یہاں پر اس سلسلے میں آپ ایک بات یہ بھی دیکھ رہے ہیں, ہمارے پاس مسلمانوں میں اللہ کے نبی کی محبت کی جب بات آتی ہے, نبی کی محبت میں غلو ہمارے پاس آ جاتا ہے. غلو سے مراد کیا ہے؟ محبت کا ایک معیار ہے, محبت کا ایک درجہ ہے, اور اسی درجے سے ہمیں محبت کرنے کا حکم دیا گیا ہے. نبی سے محبت کرنے کا ہمیں حکم ہے لیکن اس کا ایک درجہ ہے. اگر ہم نبی کی محبت میں غلو کر دیتے ہیں تو پھر اللہ اور نبی میں فرق ختم ہو جاتا ہے. آج ہمارے پاس مسلمانوں میں ایسے ہی ہے, دیکھو نبی سے محبت کرنے کا حکم دیا گیا ہے لیکن اس کا ایک پیمانہ ہے, ایک درجہ ہے, اس کا ایک لیول ہے, اسی لیول کے ساتھ آپ محبت کریں. اللہ کے نبی کے زمانے میں کچھ لوگ دیگر مقامات سے نبی کے پاس آتے, تو بعض گاؤں والے اللہ نبی کے پاس آتے, اللہ رسول انت سیدنا, آپ ہمارے سردار ہیں, آپ ہمارے محبوب ہیں, ہم آپ سے محبت کرتے ہیں, آپ اچھے خاندان کے بھی آدمی ہیں, اے اللہ کے رسول ہم آپ کو جو ہے, آپ ہمارے سردار ہیں, آپ ہمارے بڑے ہیں. یہاں پر ان لوگوں نے غلط جملہ کہا تھا, غلط جملہ یہ کہا تھا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمارے نزدیک اتنے بڑے ہیں گویا کہ اللہ کی محبت اور ہمارے اور آپ کی محبت ہم لوگ دونوں میں کوئی فرق نہیں کرتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر ان لوگوں کی اس غلط حرکت کو دیکھ کر آپ نے کہا کہ تم سے پہلے جو لوگ ہلاک و برباد ہوئے ان لوگوں نے اپنے چاہنے والوں کی محبت میں غلو کر دیا, تم سے پہلے جو لوگ ہلاک ہو گئے انہوں نے محبت میں غلو کی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے یہ بھی جملہ کہا, دیکھو مجھے جو مقام دیا گیا ہے میں یہ پسند کرتا ہوں کہ تم مجھے اس سے بڑھ کر مقام مت دو, اور شیطان میری محبت کے بارے میں تم میں غلو نہ کرے. معلوم یہ ہوا کہ جب بھی کوئی آدمی اللہ کے نبی سے محبت کرتا ہے تو شیطان وہاں پر غلو کرتا ہے اور اس آدمی کے اندر اللہ کے نبی کی محبت کے بارے میں یہ بات ڈال دیتا ہے کہ اس آدمی کو اتنا اونچا بناتا ہے کہ وہ آدمی اللہ اور نبی میں فرق کرنا بھول جاتا ہے. تو یہی یہ وہ محبت ہے جس محبت کو اللہ کے نبی نے نہ کرنے کا حکم دیا ہے. تو نبی کی محبت جائز ہے, افضل چیز ہے, لیکن محبت کا بھی ایک پیمانہ ہے, آدمی محبت میں وہی چیز کرے جو اللہ اس کے رسول نے کرنے کا اسے حکم دیا ہے. یہ کچھ باتیں تھیں جو اس حدیث کی ضمن میں آپ کے سامنے پیش کی گئی ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو جتنی نیک باتیں اس حدیث کے سلسلے میں کہی گئی ہیں ان تمام باتوں کے مطابق عمل توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.